گزشتہ کئی سالوں سے ملائیشیا میں مقیم بھارتی پانچ خواتین کا گروپ کئی دنوں سے پاکستان میں مقیم ہے۔ جگدیپ کور، بلوت کور، جسونت کور، جگجیت کور اور نرمل پر مشتمل ملائیشین سکھ خواتین کے گروپ نے گردوارہ شری ڈیرا صاحب، گردوارہ جنم استھان، گرو نانک دیو جی کے علاوہ گردوارہ پنجا صاحب میں اپنے دیگر مذہبی استھانوں کا دورہ کیا اور گزشتہ روز ان کو لاہور واپسی پر متروکہ وقف املاک بورڈ کے دفتر میں ڈپٹی سیکرٹری شرائنز عمران خان نے تحائف بھی پیش کیے۔ جو ہم نے سنا تھا وہ ڈفرنٹ ہے، جو ہم نے دیکھا ہے وہ ڈفرنٹ ہے، اینڈ وی آر ویری ہیپی، اینڈ وی کیم ہیئر وی وار سو ہیپی، سو فری اینڈ سو پیسفل، نو پرابلم واٹ سو ایور۔ آئی ہیو اے بیوٹیفل اسٹے ہیئر اینڈ آئی ایم انجوئنگ اٹ، اینڈ آئی ایم گوئنگ بیک وتھ اے لاٹ آف نائس میموریز، اینڈ آئی ول گو اینڈ ٹیل مائی چلڈرن ٹو کم اینڈ وزٹ دس پلیس۔ انڈین سکھ خواتین کا کہنا تھا کہ پاکستان کے بارے میں جو سنا تھا وہ کچھ اور تھا اور جو دیکھا ہے وہ کچھ اور ہے۔ پاکستانی پیار کرنے والے اور پرامن قوم ہیں۔ قاضی ندیم اقبال، 92 نیوز، لاہور۔